دوسرا سلاطین 23واں باب اور بادشاہ نے لوگ بھیجے اور انہوں نے یہودا اور یروشلم کے سب بزرگوں کو اس کے پاس جمع کیا اور بادشاہ خداوند کے گھر کو گیا اور اس کے ساتھ یہودا کے سب لوگ اور یروشلم کے سب باشندے اور کاہن اور نبی اور سب چھوٹے بڑے آدمی تھے اور اس نے جو عہد کی کتاب خداوند کے گھر میں ملی تھی اس کی سب باتیں ان کو پڑھ سنائی اور بادشاہ ستون کے برابر کھڑا ہوا اور اس نے خداوند کی پیروی کرنے اور اس کے حکموں اور شہادتوں اور آئین کو اپنے سارے دل اور ساری جان سے ماننے اور اس عہد کی باتوں پر جو اس کتاب میں لکھی ہیں عمل کرنے کے لیے خداوند کے حضور عہد باندھا اور سب لوگ اس عہد پر قائم ہوئے۔ پھر بادشاہ نے سردار کاہن خلکیا کو اور ان کاہنوں کو جو دوسرے درجہ کے تھے اور دربانوں کو حکم کیا کہ ان سب برتنوں کو جو بال اور یسرت اور آسمان کی ساری فوج کے لیے بنائے گئے تھے خداوند کی ہیکل سے باہر نکالیں، اور اس نے یروشلم کے باہر قدرون کے کھیتوں میں ان کو جلا دیا اور ان کی راکھ بیتل پہنچائی، اور اس نے ان بت پرست کاہنوں کو جن کو شاہان یہودا نے یہودا کے شہروں کے اونچے مقاموں اور یروشلم کے آس پاس کے مقاموں میں بخور جلانے کو مقرر کیا تھا اور ان کو بھی جو بال اور سورج اور چاند اور سیاروں اور آسمان کے سارے لشکر کے لیے بخور جلاتے تھے موقوف کیا، اور وہ یسرت کو خداوند کے گھر سے یروشلم کے باہر قدرون کے نالے پر لے گیا اور اسے قدرون کے نالے پر جلا دیا اور اسے کوٹ کوٹ کر خاک بنا دیا اور اس کو عام لوگوں کی قبروں پر پھینک دیا، اور اس نے لوتیوں کے مکانوں کو جو خداوند کے گھر میں تھے جن میں عورتیں یسرت کے لیے پردے بنا کرتی تھیں ڈھا دیا، اور اس نے یہودا کے شہروں سے سب کاہنوں کو لا کر جبا سے بیر سبا تک ان سب اونچے مقاموں میں جہاں کاہنوں نے بخور جلایا تھا نجاست ڈلوائی، اور اس نے پھاٹکوں کے ان اونچے مقاموں کو جو شہر کے ناظم یشو کے پھاٹک کے مدخل یعنی شہر کے پھاٹک کے بائیں ہاتھ کو تھے گرا دیا، تو بھی اونچے مقاموں کے کاہن یروشلم میں خداوند کے مذبح کے پاس نہ آئے، لیکن وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ بے خمیری روٹی کھا لیتے تھے، اور اس نے توفت میں جو بنی ہنوم کی وادی میں ہے نجاست پھینکوائی تاکہ کوئی شخص مولک کے لیے اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ میں نہ چلوا سکے، اور اس نے ان گھوڑوں کو دور کر دیا جن کو یہودا کے بادشاہوں نے سورج کے لیے مخصوص کر کے خداوند کے گھر کے آستانہ پر ناتن ملک خواجہ سرا کی کوٹھڑی کے باہر رکھا تھا جو ہیکل کی حد کے اندر تھی، اور سورج کے رتھوں کو آگ سے جلا دیا، اور ان مذہبوں کو جو آخس کے بالا خانہ کی چھت پر تھے جن کو شاہان یہودا نے بنایا تھا، اور ان مذہبوں کو جن کو منسی نے خداوند کے گھر کے دونوں صحنوں میں بنایا تھا بادشاہ نے ڈھا دیا، اور وہاں سے ان کو چور چور کر کے ان کی خاک کو قدرون کے نالے میں پھینکوا دیا، اور بادشاہ نے ان اونچے مقاموں پر نجاست ڈلوائی جو یروشلم کے مقابل کوہ آلائش کی داہنی طرف تھے جن کو اسرائیل کے بادشاہ سلیمان نے سیدانیوں کی نفرتی استارات اور موابیوں کے نفرتی کاموس اور بنی امون کے نفرتی
ملکوم کے لیے بنایا تھا اور اس نے ستونوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور یسرتوں کو کاٹ ڈالا اور ان کی جگہ میں مردوں کی ہڈیاں بھر دیں۔ پھر بیتل کا وہ مذبح اور وہ اونچا مقام جسے نبات کے بیٹے یربام نے بنایا تھا جس نے اسرائیل سے گناہ کرایا، سو اس مذبح اور اونچے مقام دونوں کو اس نے ڈھا دیا اور اونچے مقام کو جلا دیا اور اسے کوٹ کوٹ کر خاک کر دیا اور یسرت کو جلا دیا۔ اور جب یوسیا مڑا تو اس نے ان قبروں کو دیکھا جو وہاں اس پہاڑ پر تھیں، سو اس نے لوگ بھیج کر ان قبروں میں سے ہڈیاں نکلوائیں اور ان کو اس مذبح پر جلا کر اسے ناپاک کیا۔ یہ خداوند کے سخن کے مطابق ہوا جسے اس مرد خدا نے جس نے ان باتوں کی خبر دی تھی سنایا تھا۔ پھر اس نے پوچھا، یہ کیسی یادگار ہے جسے میں دیکھتا ہوں؟ شہر کے لوگوں نے اسے بتایا، یہ اس مرد خدا کی قبر ہے جس نے یہودا سے آ کر ان کاموں کی جو تو نے بیتل کے مذبح سے کیے خبر دی۔ تب اس نے کہا، اسے رہنے دو، کوئی اس کی ہڈیوں کو نہ سرکائے۔ سو انہوں نے اس کی ہڈیاں اس نبی کی ہڈیوں کے ساتھ جو سامریا سے آیا تھا رہنے دیں۔ اور یوسیا نے ان اونچے مقاموں کے سب گھروں کو بھی جو سامریا کے شہروں میں تھے، جن کو اسرائیل کے بادشاہوں نے خداوند کو غصہ دلانے کو بنایا تھا، ڈھایا، اور جیسا اس نے بیتل میں کیا تھا ویسا ہی ان سے بھی کیا۔ اور اس نے اونچے مقاموں کے سب کاہنوں کو جو وہاں تھے ان مذبحوں پر قتل کیا اور آدمیوں کی ہڈیاں ان پر جلائیں۔ پھر وہ یروشلم کو لوٹ آیا اور بادشاہ نے سب لوگوں کو یہ حکم دیا کہ خداوند اپنے خدا کے لیے فصح مناؤ جیسا عہد کی اس کتاب میں لکھا ہے۔ اور یقیناً قاضیوں کے زمانہ سے جو اسرائیل کی عدالت کرتے تھے اور اسرائیل کے بادشاہوں اور یہودا کے بادشاہوں کے کل ایام میں ایسی عید فصح کبھی نہیں ہوئی تھی۔ یوسیا بادشاہ کے 18 برس یہ فصح یروشلم میں خداوند کے لیے منائی گئی۔ ماں سوائے اس کے یوسیا نے جنات کے یاروں اور جادوگروں اور مورتوں اور بتوں اور سب نفرتی چیزوں کو جو ملک یہودا اور یروشلم میں نظر آئیں دور کر دیا، تاکہ وہ شریعت کی ان باتوں کو پورا کرے جو اس کتاب میں لکھی تھی، جو خلقیہ کاہن کو خداوند کے گھر میں ملی تھی۔ اور اس سے پہلے کوئی بادشاہ اس مانند نہیں ہوا تھا جو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنے سارے زور سے موسیٰ کی ساری شریعت کے مطابق خداوند کی طرف رجوع لایا ہو، اور نہ اس کے بعد کوئی اس کی مانند برپا ہوا، باوجود اس کے منسی کی سب بدکاریوں کی وجہ سے جن سے اس نے خداوند کو غصہ دلایا تھا۔ خداوند اپنے سخت و شدید قہر سے جس سے اس کا غضب یہودا پر بھڑکا تھا باز نہ آیا، اور خداوند نے فرمایا کہ میں یہودا کو بھی اپنی آنکھوں کے سامنے سے دور کر دوں گا، جیسے میں نے اسرائیل کو دور کیا اور میں اس شہر کو جسے میں نے چنا یعنی یروشلم کو اور اس گھر کو جس کی بابت میں نے کہا تھا کہ میرا نام وہاں ہوگا رد کر دوں گا۔ اور یوسیا کے باقی کام اور سب کچھ جو اس نے کیا، سو کیا وہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اسی کے ایام میں شاہ مصر فرعون نکوا شاہ اسور پر چڑھائی کرنے کے لیے دریائے فرات کو گیا تھا، اور یوسیا بادشاہ اس کا سامنا کرنے کو نکلا، سو اس نے اسے دیکھتے ہی مجدو میں قتل کر دیا، اور اس کے ملازم
उसको एक रथ में मजदू से मरा हुआ ले गए और उसे यरूशलेम में लाकर उसकी कब्र में दफन किया। और उस मुल्क के लोगों ने योसिया के बेटे यहुआखस को लेकर उसे मसा किया और उसके बाप की जगह उसे बादशाह बनाया। और यहुआखस जब सल्तनत करने लगा तो 23 बरस का था और उसने यरूशलेम में 3 महीने सल्तनत की। उसकी मां का नाम हमूतल था, जो लिबनाही यर्मिया की बेटी थी। और जो जो उसके बाप दादा ने किया था उसके मुताबिक उसने भी खुदावंद की नजर में बदी की। सो फिरौन निकवा ने उसे रिबला में, जो मुल्के हमात में है, कैद कर दिया ताकि वो यरूशलेम में सल्तनत ना करने पाए। और उस मुल्क पर 100 कंतार चांदी और 1 कंतार सोना खिराज मुकरर किया। और फिरौन निकवा ने योसिया के बेटे अलीकायम को उसके बाप योसिया की जगह बादशाह बनाया और उसका नाम बदलकर यहुकेम रखा, लेकिन यहुआखस को ले गया। सो वो मिस्र में आकर वहां मर गया। और यहुकेम ने वो चांदी और सोना फिरौन को पहुंचाया, पर इस नकदी को फिरौन के हुक्म के मुताबिक देने के लिए उसने मुमलकत पर खराज मुकरर किया, यानी उसने उस मुल्क के लोगों से हर शख्स के लगान के मुताबिक चांदी और सोना लिया ताकि फिरौन निकवा को दे। यहुकेम जब सल्तनत करने लगा तो 25 बरस का था। उसने यरूशलेम में 11 बरस सल्तनत की। उसकी मां का नाम जबूदा था, जो रोमा के फिदाया की बेटी थी। और जो जो उसके बाप दादा ने किया था उसी के मुताबिक उसने भी खुदावंद की नजर में बदी की।